أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب یہ ہے وہ مقدس مکرم شہر سجدگاہ بنی آدم مکہ مکرمہ جہاں قریباً 4000 سال پہلے تپتی ہوئی ریت جھلسی ہوئی پہاڑیوں اور بے آب ہو گیا میدانوں کے سوا کچھ نہ تھا 4000 سال پہلے اسی وادی بتھا کی جلتی ہوئی زمین نے ابو الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کو بوسا دیا اسی ویرانے میں خدا بزرگ و برتر کے حکم کی تعمیل میں حضرت ابراہیم نے اپنے پیارے بیٹے حضرت اسماعیل اور چہیتی بیوی حضرت حاجرہ کو چھوڑا حضرت حاجرہ نے اپنے محبوب شوہر کا دامن تھام کر پوچھا اس ہولناک ویرانے میں آپ ہمیں کس کے سہارے چھوڑے جا رہے ہیں حضرت ابراہیم نے بھرائی ہوئی آواز میں جواب دیا اللہ پر پیغمبر کی زبان سے یہ الفاظ سن کر حضرت حاجرہ نے فرمایا اگر آپ نے ہمیں اللہ کے سہارے چھوڑا ہے تو جائیے خدا ہمیں ضائع نہیں کرے گا مکہ مکرمہ کے پہلو میں یہ ہے منا کا وہ تاریخی مقام جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور میں غیر آباد تھا ہزاروں سال پہلے کی بات ہے حضرت اسماعیل کا بھی لڑکپن ہی تھا کہ خدا ذوالجلال نے حضرت ابراہیم کو بیٹے کی قربانی کا حکم دیا یہاں ہے منہر ابراہیم جو قربان گاہ حضرت اسماعیل ہے یہاں ہے وہ جگہ جسے آج بھی آسمان چشم حیرت سے دیکھتا ہے یہاں ہے وہ قربان گاہ جو ہزاروں سال سے خدا کی شان کریمی پر نذرانہ عقیدت پیش کرتی رہی اسی پہاڑی کے دامن میں عشق الہی میں سرچار خلیل رب جلیل حضرت ابراہیم نے اپنے جگر گوشے کو لٹایا آسمان سے جھانکنے والے فرشتوں کی نظریں ساکت ہو گئیں کائنات کی نبضیں ڈوبنے لگیں اچانک زمین و آسمان پر ایک لرزہ طاری ہوا پہاڑوں کے جگر کانپ اٹھے یہ ہے مقتل اسماعیل جہاں وہ لیٹ چکے تھے باپ نے چھری اٹھائی اور بیٹے کے گلے پر پھیر دی آسمان کی بلندیوں سے ندا آئی ابراہیم بس کرو تمہاری قربانی قبول ہوئی رحمت الہی جوش میں آئی اور اپنے بندوں کی اطاعت گزاری پر مسکرا اٹھی جہاں حضرت اسماعیل لیٹے تھے اس جگہ دنبا ذبا ہو چکا تھا حضرت ابراہیم خلیل اللہ اور حضرت اسماعیل ذبیح اللہ امتحان میں سرخ روح ہو چکے تھے رب ذوالجلال نے تعمیر کعبہ کا حکم فرمایا ایک روایت کے مطابق سب سے پہلے خانہ کعبہ کی تعمیر حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش سے قبل ہوئی
حضرت نوح کے طوفان کے وقت آسمان پر اٹھا لیا گیا، اور اب پروردگار عالم کے حکم سے حضرت ابراہیم خلیل اللہ اور حضرت اسماعیل ذبیح اللہ نے خانہ کعبہ کی تعمیر شروع کی، جس کا نقشہ حضرت جبریل علیہ السلام نے بتایا. جب بیت اللہ کی تعمیر مکمل ہو گئی تو باپ اور بیٹے نے خانہ کعبہ کا طواف کیا. رب العالمین کو اپنے پیارے بندوں کی ادائے شکرانہ کچھ ایسی پسند آئی کہ اس نے طواف کعبہ کو بنی آدم کی فلاح و نجات کا ذریعہ بنا دیا، اور حکم دیا کہ تمام بنی آدم کو اس مرکز توحید پر جمع کرو. حضرت ابراہیم اللہ کے حکم سے جبل ابو قبیس پر چڑھے اور دنیا کے بسنے والوں کو حج کی دعوت دی، جس کو آسمان اور زمین کے درمیان ہر چیز نے سنا اور لبیک کہا. لبیک اللہم لبیک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. طوفان اٹھتے رہے، آندھیاں چلتی رہیں، موسم بدلتے رہے، اہل عرب نے دین ابراہیمی کو چھوڑ کر پتھر کے خداؤں کی غلامی کا طوق پہن لیا. نبوت اور رسالت کی شمع روشن ہوتی رہیں، آسمانی صحیفے اترتے رہے، آل ابراہیم کو نیکی کے سبق ملتے رہے. ظلمت کی آندھیاں روشنی پر جھپٹی، بنی اسرائیل نے بیت المقدس کے ہیکل سلیمانی کو بت کدے میں تبدیل کر دیا. لوح تقدیر پر یہود کا گناہ لوہے کے قلم اور ہیرے کی نوک سے لکھا گیا. نور و ظلمت کی اس کشمکش میں ابن مریم نے توحید کی مشعل جلائی. یہود نے وقت کے مسیحا کے خلاف ناپاک سازش کی، اور خدا کی حکمت نے حضرت عیسیٰ کو مرگ صلیب سے بچا لیا. لیکن خدا کا گھر 360 بتوں کا مسکن بن گیا. وقت گزرتا گیا اور ایک بار پھر پوری دنیا ظلمت کی تاریکیوں میں ڈوب گئی. ظہور اکبر کا وقت آ چکا تھا. عرش الہی پر فرشتوں نے حمد و ثنا کے ترانے چھیڑ دیے. آسمان سے انوار کی بارش شروع ہو گئی. وہ ظہور انسانیت کبریٰ، وہ معلم کتاب و حکمت، یعنی وہ وجود اعظم جس کے لیے دشت حجاز میں ابراہیم خلیل اللہ نے اللہ کو پکارا، جس کے نور مبین کی تجلی فاران کی چوٹیوں پر موسیٰ کلیم اللہ نے دیکھی، جس کے عشق میں داؤد نے نغمہ سرائی کی، جس کے جمال الہی کی تقدیس میں سلیمان اپنے تخت جلال پر جھک گئے. غرض وہ آنے والا آ گیا، اور خدا کی زمین آخری مرتبہ سماری گئی تاکہ اس کی ابدی حکومت کا تخت بچھے اور اس کے فرمان آخری کا اعلان ہو. بروز پیر 12 ربیع الاول، جب صبح کی تجلی رات کی تاریکی کو شکست دے رہی تھی، ایک بار پھر جبل ابو قبیس کی چوٹی نور سے چمک اٹھی. رسالت کا آفتاب کف کی تاریکیوں کو چیرتا ہوا عرب کے افق پر طلوع ہوا. یہ ہے مولد نبی، جہاں 1400 سال پہلے سردار مکہ حضرت عبد المطلب کا مکان تھا، اسی جگہ غریبوں کے والی، یتیموں کے مولا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت ہوئی، اسی جگہ عالم کے نجات دہندہ پیدا ہوئے، اسی جگہ دنیا کے محسن اعظم کا ظہور ہوا. یہ ریگستان حجاز کی بادشاہت کا پہلا دن تھا، یہ عرب کی ترقی و عروج کے بانی کی پیدائش تھی، یہ خدا کی ایک ہی اور عالمگیر بادشاہت کے عرش و جلال و جبروت کی آخری اور دائمی نمود تھی. ایک خدا کے پرستار سینکڑوں خداؤں کے ماننے والی زمین پر جلوہ گر ہو چکے تھے. آم بی بی کے گلشن میں رحمت کی آئی بہار، پڑھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم آج گل و گلزار. جبریل آئے جھولا جھلانے لوری دے رہمان،
سو جا رحمت عالم میں تیرے قربان نبی جی. اللہ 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 ہو لا الہ الا ہو اللہ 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 ہو لا الہ الا ہو. کچھ ہی عرصے بعد شاہ یثرب سردار مکہ حضرت عبد المطلب کے پوتے فخر بنی ہاشم حضرت ابو طالب کے بھتیجے امین نور آدم حضرت عبداللہ کے فرزند اور سیدہ و طاہرہ بی بی آمنہ کے لال کو دائی حلیمہ سعدیہ کی گود میں دے دیا گیا. خوش نصیب حلیمہ عرب کے در یتیم کو, بنی ہاشم کے چاند کو, کونین کے سردار کو اپنے بازوں میں سمیٹ کر اپنے سینے سے لگا کر بنو صاحب کے قبیلے کی طرف روانہ. نخلستانوں میں باد بہاراں چلنے لگی. حلیمہ سعدیہ دنیا کے نجات دہندہ کو اپنی گود میں اٹھائے چراگاہوں کی سیر کرتی. وہ کتنی خوش نصیب تھیں حضور سرور کائنات ان کی آغوش میں کھیلتے, ان کے سامنے گھٹنوں چلتے, ان سے بولنا سیکھتے. اور اسی طرح 5 سال گزر گئے. 5 سال بعد حلیمہ سعدیہ نے بنی ہاشم کی امانت لوٹا دی. رحمت الہی پھر جناب عبد المطلب کے گھر میں واپس آ گئے. سرور کائنات 6 برس کے ہو گئے جناب آمنہ اپنے لال کو لے کر اپنے مرحوم شوہر جناب عبداللہ کی قبر پر آنسوؤں کا نذرانہ پیش کرنے آئی, جو حضور کی ولادت سے پہلے ہی بیٹے کو داغ یتیمی دے کر مدینے میں انتقال کر گئے تھے. یہ ہے مدینہ منورہ کا محلہ, بنی نجار کی ایک گلی جہاں دار النابقہ واقع ہے, جس کے اندر تاجدار مدینہ سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد محترم جناب عبداللہ بن عبد المطلب ابدی نیند سو رہے تھے. اپنے یتیم بیٹے کو باپ کی آخری آرام گاہ دکھا کر حضرت بی بی آمنہ مکے کی طرف روانہ ہوئی. وہ مدینے سے جذبات کا ایک طوفان لے کر واپس جا رہی تھی. جگر پر غم کی چوٹ, دل پر شوہر کی جدائی کا داغ, اور گود میں وہ در یتیم جو پیدا ہونے سے پہلے ہی باپ کی شفقت سے محروم ہو گئے تھے. ماں کے دل میں جذبات کا طوفان امنڈ رہا تھا. مامتا فکر و پریشانی کے بھمر میں گردش کر رہی تھی. سفر مکہ جاری تھا کہ یکایک جناب آمنہ بیمار پڑ گئی. حالت بگڑنے لگی. قافلہ منزل سے بہت دور مستورہ کے نوا میں ابوا کے مقام پر رک گیا. موت نے دامن پھیلا دیے, تقدیر کی کمان سے قضا کا تیر چلا اور جناب آمنہ اپنے در یتیم کو چھوڑ کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رخصت ہو گئی. یہ ہے وادی ابوا میں سیدہ حضرت آمنہ بنت وہب کا مزار, جس کی مٹی کو عرب کی ہوائیں چوم چوم کر گزرتی ہیں. یہ ہے اس مقدس ماں کی قبر جس کی کوکھ سے دنیا کے نجات دہندہ پیدا ہوئے. انہی پتھروں کے ٹکڑوں پر سرور کائنات رحمت للعالمین سید الکونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 6 برس اور 3 ماہ کی عمر میں آنسوؤں کے چراغ جلائے تھے. اسی پہاڑ پر آمنہ کے لاڈلے آنکھوں میں آنسو لیے, دل میں غم کا طوفان چھپائے, تنہا اداس اور خاموش کھڑے ماں کی قبر کو دیکھ رہے تھے. ام ایمن نے آگے بڑھ کر گود میں اٹھا لیا, سینے سے لگایا اور بنی ہاشم کے اس مقدس امانت کو لے کر مکے کی طرف چل پڑی. ابھی ماں کا زخم تازہ ہی تھا
کہ دادا عبد المطلب بھی انتقال فرما گئے. دنیا تاریخ ہو گئی. ننھے سے دل پر کوہ علم ٹوٹ پڑا. جناب ابو طالب نے اپنے بازوؤں کو پھیلا دیا اور 8 سال کے کم سن حضور نے اپنے چچا کی گود میں پناہ لی. دن گزرتے گئے. سرور دو عالم انسانیت کے پیکر بن کر مندل شباب میں داخل ہوئے اور اپنی دیانت اور امانت داری کے باعث امین کہلانے لگے. امانت دیانت اور انسانیت کے اس حسن مجسم کو دیکھ کر حضرت ختیجہ نے پیغام نکاح بھیجا جسے قبول کر لیا گیا. اس وقت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 25 سال تھی. کوہ مروہ کے پہلو میں یہاں ہے حضرت ختیجہ الکبریٰ کا وہ مکان جہاں جناب ابو طالب نے خطبہ نکاح پڑھا اور دنیا کی 2 مبارک ہستیوں کو رشتہ ازدواج میں منسلک کر دیا. جبل النور آج بھی اس کا گواہ ہے کہ دنیا کے رہبر کامل کا بیشتر وقت حقیقت کاملہ کی تلاش میں اسی جگہ گزرتا تھا. آپ جستجو حق میں اسی پہاڑ پر آتے, پہروں ذکر الہی میں مشغول رہتے اور ظہور حق کی دعائیں مانگتے. آج بھی اللہ کے بندے اسی پہاڑ کی چوٹی پر جمع ہو کر خدا کی رحمت طلب کرتے ہیں اور اپنے نبی کی سنت ادا کرتے ہیں. دشت حجاز کا یہی مقدس پہاڑ ہدایت انسانی کے ظہور کی یادگار ہے. اسی پہاڑ کی چوٹی پر 40 سال کی عمر میں سید البشر سرور دو عالم حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سینہ مبارک چاک کر کے نور سے معمور کیا گیا. وقت آ گیا تھا کہ لات و حبل کی خدائی کا طلسم توڑ دیا جائے. وقت آ گیا تھا کہ دعائے خلیل طے کرے نبوت زیب تن کرے. وقت آ گیا تھا کہ اللہ کے جلال و جمال کی تجلیاں نازل ہوں. فرشتوں کو حکم ہوا غار حرا کو منور کر دیں کہ رب العالمین کا پاک کلام نازل ہونے والا ہے. خدا کی رحمتوں کی بارش شروع ہو گئی. ہدایت کے فرشتے زمین پر اترنے لگے, آسمان پر تجلیاں بکھرنے لگی. یہ ہے جبل النور کے سینے پر غار حرا جو سجدگاہ محمد عربی ہے. یکایک دشت حجاز کے سناٹے میں حضرت جبرائیل روح الامین کی آواز بلند ہوئی اور کائنات کی فضائیں کلام الہی سے گونجنے لگی. اقرا اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. پڑھیے اپنے رب پیدا کرنے والے کا نام لے کر جس نے انسان کو جمے ہوئے خون سے پیدا کیا. ہاں پڑھیے کہ آپ کا پروردگار وہ صاحب کرم ہے جس نے قلم کے ذریعے انسان کو ایسا علم سکھایا جسے وہ پہلے جانتا نہ تھا. کلام الہی سن کر کائنات پر اللہ کی عظمت طاری ہو گئی. آج جہانوں کے مالک نے حضرت عبد المطلب کے یتیم اور یسیر پوتے کو جہانوں کی بادشاہت عطا فرما دی. اپنے محبوب کو بنی نوع آدم کا سردار و محافظ بنا دیا. سرور کونین سید الثقلین اولاد آدم کے لیے اللہ کا کلام اور رحمت کا پیغام لے کر جبل النور سے نیچے اٹھے. حامل قرآن محرم یزیدن منبع ایمان مصدر عرفان صاحب دین سرتاج شریعت صلی اللہ علیہ
وسلم. ذات مكرم خلق جسم سرور عالم رهبر اعظم شافع محشر پیکر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم. مکے میں دعوت اسلام کا آغاز ہو گیا. سب سے پہلے حضرت خدیجہ الکبریٰ، حضرت ابو بکر صدیق، حضرت علی بن ابی طالب اور حضرت زید بن حارث نے حضور کی تصدیق کی اور لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا کلمہ پڑھ کر اسلام میں داخل ہوئے. نبوت کا تیسرا سال شروع ہو چکا ہے. اللہ کے حکم سے رسول برحق نے اپنے خاندان کو جمع کیا تاکہ دعوت اسلام دیں. وَاخْفِضْ جَنَاحَكَ لِمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. یہ ہے بنی ہاشم کے محلے میں سیدنا ابو طالب کا وہ مکان جہاں معلم الہی، داعی ربانی، حضور سرور کائنات محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عزیز و اقارب کو دعوت اسلام دی، مگر بنی ہاشم نے اپنے ہی چاند کا نور قبول کرنے سے انکار کر دیا. انکار کے الفاظ سن کر 11 سال کے کم سن شیر خدا حضرت علی مرتضی کھڑے ہو گئے. آپ کی آواز شاب ابو طالب سے ٹکرا گئی. میں عمر میں سب سے چھوٹا ہوں، میری آنکھیں دکھتی ہیں، میری ٹانگیں پتلی ہیں، اس کے باوجود میں آپ کا مددگار اور یاور بنوں گا. پورے خاندان میں صرف ایک آواز حق بلند ہوئی اور مکے کی فداؤں میں پھیل. اسی سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صفا کی بلندیوں سے عرب کے بت پرستوں کو خدا وحدہ لا شریک کا پیغام سنایا. اعلان حق باطل کے انجمن پر بجلی بن کر گرا. حبل کے دیوانے اور لات و منات کے پجاری جوش جہالت میں دیوانے ہو گئے. وحشت اور بربریت کے مدائح بڑھ گئے. 3 سال تک توحید پرستوں پر ظلم کے پہاڑ ٹوٹتے رہے. آخر رسول برحق نے نیل گواں آسمان کی طرف دیکھا اور پروردگار سے دعا فرمائی، یا اللہ، ابو جہل بن حشام یا عمر ابن الخطاب سے اسلام کی تائید فرما. اور اللہ نے دعا قبول فرمائی. انی انا ربک فاخلع نعلیک. نبوت کے 6ویں سال حضرت ارقم کے مکان میں فاروق اعظم حضرت عمر بن خطاب حلقہ بگوش اسلام ہوئے. یہی مکان سب سے پہلے اسلام کا مرکز تبلیغ بنا. اسی مکان سے اللہ اکبر کا فلک شگاف نعرہ بلند ہوا اور اسی مکان سے سب سے پہلے اعلانیہ اسلام کے پرستار، دین محمدی کے جانثار جلوس کی شکل میں بارگاہ ددی میں جھکنے کے لیے مکے کے انہی بازاروں سے بیت اللہ کی طرف روانہ ہوئے. مسلمانوں کے جلوس میں رسالت کا چاند نور پھیلاتا ہوا جا رہا تھا. آگے آگے حضرت عمر الٹے پاؤں با آواز بلند کہتے ہوئے چل رہے تھے، ہم دین حق کے پرستار بیت اللہ میں نماز پڑھنے جا رہے ہیں، کسی میں ہمت ہے تو ہمیں روکے. لیکن کس کی ہمت تھی
کہ اللہ کے اس بفڑے ہوئے شیر کے سامنے آئے. دین حق کے پرستاروں کا جلوس نعرہ حق لگاتا ہوا نہایت تسک احتشام کے ساتھ انہی بازاروں سے گزرتا ہوا حرم شریف میں داخل ہوا. حرم میں قریش کو دیکھ کر ایک بار پھر حضرت عمر کی گرجدار آواز کعبے کی دیواروں سے ٹکرائی, جسے اپنی بیوی کو بیوہ اور بچوں کو یتیم کرانا ہے وہ آگے بڑھے, مگر کفار مکہ اس وقت دم ساتھ کر رہ گئے. اور اس طرح آقا نامدار سرور دو عالم سید البشر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امامت میں حرم پاک کے اندر خانہ کعبہ کے سامنے مقام ابراہیم کے پاس پہلی مرتبہ نماز ادا کی گئی. یہ ہے منا کا وہ تاریخی مقام جہاں چشمے آسمان نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے قربانی کا دل ہلا دینے والا واقعہ دیکھا تھا. انہی وادیوں کے درمیان نبوت کے ساتویں سال سرور کائنات رحمت للعالمین سید الکونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما تھے. کفار مکہ نے معجزہ طلب کیا, محبوب خدا نے آسمان کی طرف دیکھا, آپ کی انگشت شہادت چاند کی طرف اٹھی اور اسی لمحے چاند کا نقطۂ قرص دو حصوں میں تقسیم ہو گیا. مکے کے لوگوں نے دیکھا کہ چاند کا ایک ٹکڑا جبل ابو قبیس کی گھاٹیوں میں اترتا چلا گیا. یہ ہے وہ جگہ جہاں آج بھی اسلام کے پرستار اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں اور اپنے رب کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہیں. چاند کے دو ٹکڑے ہو چکے تھے, مگر کفار مکہ کے دلوں پر لگی ہوئی کفر کی مہر اس وقت نہ ٹوٹ سکی. قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن. اور یہ ہے مسجد جن جہاں رسول برحق نے جنات کو وحدہ لا شریک کے احکامات سے آگاہ کیا. اسی مقام پر آپ نے جنوں کو تعلیم دی اور حق و صداقت کا سچا راستہ دکھایا. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل. اسی سال کفار مکہ نے حضرت ابو طالب سے مطالبہ کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کے حوالے کر دیں یا ان کی حمایت سے دست بردار ہو جائیں. حضرت ابو طالب نے اس مطالبے کو مسترد کر دیا. قریش کے سردار آگ بگولا ہو گئے اور ایک معاہدے کے ذریعے متفقہ طور پر بنی ہاشم اور مسلمانوں کا مقاطعہ کر دیا. یہ ہے شاب ابو طالب جہاں 1400 سال قبل صرف ویران پہاڑیاں اور گھاٹیاں تھیں. انہی گھاٹیوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے خاندان اور مسلمانوں کے ساتھ مسلسل 3 سال مصائب و عالم میں گزارے. 3 سال تک معصوم بچے دودھ کے لیے ترستے رہے, بوڑھے مردوں اور عورتوں کو پیٹ بھر روٹی نہ ملی, نوجوانوں سے تجارت اور ملازمت کے حقوق چھین لیے گئے. آخر 10ویں نبوی میں کفار مکہ کا وہ معاہدہ جو کعبے کے دروازے پر آویزاں تھا دیمک نے چاٹ لیا. قریش کے سرداروں نے معاہدہ کھول کر دیکھا تو اللہ اور محمد کا نام باقی تھا اور تمام معاہدہ دیمک چاٹ چکی تھی. قریش دم بخود رہ گئے, معاہدہ ختم ہو گیا اور بنی ہاشم اور دوسرے مسلمان تمام پابندیوں سے آزاد ہو کر اپنے اپنے مکانوں میں واپس چلے گئے. ظہور نبوی کا 10واں سال رنج و مہم کے ساتھ شروع ہوا. اسی سال دو عزیز دو رفیق اور دو جانثار ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رخصت ہو.
یہ ہے مکہ معظمہ کا تاریخی قبرستان جنت المالا، جہاں فخر بنی ہاشم حضرت ابو طالب بن عبد المطلب کا مزار مبارک ہے۔ اسی جگہ اسلام کی پہلی مومنہ رسول اللہ کی رفیق حیات اور خاتون جنت حضرت فاطمۃ الزہرا کی والدہ ماجدہ ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ آسودہ خواب ہے۔ افق حیات پر حوادث کی گھٹائیں چھا گئیں، قریش کی ایزا رسانیوں میں اور اضافہ ہو گیا۔ سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام۔ رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بیشتر وقت حرم پاک میں گزرنے لگا۔ آدھی رات کا وقت تھا، آپ استراحت فرما رہے تھے، بیداری اور خواب کی درمیانی حالت تھی۔ حضرت جبریل امین براق لے کر خدمت نبوی میں تشریف لائے اور فرمایا، جہانوں کے بادشاہ نے اپنے محبوب کو یاد فرمایا ہے، یہ پیغام حیات تھا، تجدید محبت تھی، معراج محبت تھی۔ آپ کا سینہ مبارک چاک کر کے ایمان و حکمت کے خزانوں سے معمور فرمایا گیا، اور رات کے سناٹے میں سرور کونین براق پر سوار ہو کر حتیم کعبہ سے قبلہ اول کی طرف مائل پرواز ہوئے۔ براق بیت المقدس کی فضاؤں کو چیرتا ہوا مسجد اقصا میں اترا۔ یہ ہے سرزمین بوسگاہ پیغمبراں، اسی زمین پر سینکڑوں نبیوں نے سجدہ شکر ادا کیا، اسی مقام پر داؤد و سلیمان نے عشق الہی کے گیت گائے، اسی جگہ خاتم النبیین کعبہ عارفین رسول برحق نے دو رکعت نماز ادا فرمائی، اور اس مقام سے حضرت جبریل امین کے ساتھ براق پر سوار ہو کر آسمان کی بلندیوں کی طرف تشریف لے گئے۔ عرش مولا پر حبیب اپنے محبوب کا منتظر تھا۔ آج رب العالمین رحمت للعالمین سے ہم کلام ہوں گے، آج سید الکونین مالک کونین کے مہمان ہوں گے۔ خدا بزرگ و برتر کے حکم سے پانچ نمازیں فرض ہوئیں۔ بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ۔ منا کی انہی پہاڑیوں اور ان کی دور تک پھیلی ہوئی گھاٹیوں کے درمیان حج کے زمانے میں عرب کے قبائل خیمہ زن ہوتے۔ اسی جگہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کلام ربانی سنا کر حق و صداقت کی تبلیغ فرماتے۔ نبوت کا گیارہواں سال تھا، مدینے سے آئے ہوئے لوگ عقبہ میں اسی مقام پر خیمہ زن تھے۔ رسول برحق نے حق کی دعوت دی اور قبیلہ رچ کے آٹھ افراد حلقہ بگوش اسلام ہوئے۔ یہ آٹھ فرزندان اسلام مدینہ منورہ کے لیے اسلام کی روشنی لے کر واپس ہوئے۔ دوسرے سال بارہ نبوی میں اسی جگہ اسی مقام پر مدینہ کے قبیلہ ہجرت کے دوسرے سات افراد نے ایک اللہ اور آخری رسول کا اقرار کیا، اور خدا واحد کے پیغام سے مدینہ کی سرزمین پر شمع حق روشن کرنے کا ذریعہ بن گئے۔ تیرہویں سن نبوی شروع ہو گیا۔ عقبہ کی اسی گھاٹی کو یہ فخر حاصل ہے کہ معلم الہی داعی ربانی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینے سے آئے ہوئے قبیلہ اوس اور حجرج کے 73 مرد اور دو عورتوں سے اس اقرار کے ساتھ بیعت لی کہ ہم اسلام کی تائید اور نصرت میں ثابت قدم رہیں گے، ہم خدا کے رسول کی حفاظت کا ذمہ لیتے ہیں اور عہد کرتے ہیں کہ رسول اللہ کے دشمنوں سے جنگ لڑیں گے، اور کسی وقت بھی کسی بھی حالت میں حضور کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑیں گے۔ اس عہد و پیمان کے جواب میں محبوب خدا نے انصار مدینہ کو یقین دلایا
کہ آج سے تم میرے اور میں تمہارا ہوں. جہاں تمہارا خون گرے گا وہاں میرا خون بھی شامل ہوگا. جس سے تم صلح کرو گے میں بھی اس کا دوست بنوں گا. قریش مکہ نے رب ذوالجلال کی جس نعمت کبریٰ کا انکار کیا, اہل مدینہ نے دو جہانوں کی وہی دولت اپنے دامن میں سمیٹ لی. تیرہویں نبوی کی اس بیعت نے مرکز اسلام کو مکہ معظمہ سے مدینہ منورہ منتقل کر دیا اور مسلمانوں کو مکے سے ہجرت کا حکم ہوا. کفار مکہ کے گھروں میں جیسے زلزلہ آ گیا, سرداران قریش کی سرداریاں خطرے میں پڑ گئیں. باطل اپنی پوری شیطانی قوتوں کے ساتھ دین اسلام کو مٹا دینے کے ناپاک عزائم لے کر میدان میں اتر آیا. مکے کی انہی شاہراہوں پر مظلوم مسلمانوں کی توہین و تضحیک کی گئی. انہی میدانوں میں غریبوں کو تپتی ہوئی ریت پر لٹا دیا گیا. انہی وادیوں میں بے کسوں کو ننگے بدن پتھروں پر گھسیٹا گیا. اہل قریش کے ہاتھوں میں برہنہ تلوار آ گئی جس سے خون کے قطرے ٹپکنے لگے. لیکن ابلیس کے چیلے توحید کے پیغام کو پھیلنے سے نہ روک سکے. آخر ماہ سفر کی آخری تاریخوں میں دار الندوے کے اندر بنو ہاشم کے علاوہ تمام قبائل قریش جمع ہوئے. ابو جہل کے مشورے پر اللہ کے برگزیدہ رسول سلطان کونین رحمت للعالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کر دینے کا ناپاک منصوبہ تیار کیا. تلواریں میان سے نکلی اور منصوبہ قتل کی تصدیق ہوئی. اس اجلاس میں قبیلہ بنی مخزوم سے ابو جہل بن حشام, قبیلہ بنو سہم سے پسران حجاج, قبیلہ بنو نوفل سے تیمہ بن عدی, قبیلہ بنو اسد سے ابو البختری بن حشام, قبیلہ بنو عبد الدار سے نظر بن حارث, قبیلہ بنو امیہ سے ابو سفیان بن حرب, حارث بن عامر کے علاوہ دوسرے سرداران قبائل بھی شریک تھے. رات کے اندھیرے میں سلطان کونین کے گھر کا محاصرہ کر لیا گیا. رب العالمین اپنے پیغمبر کی حفاظت کر رہا تھا. مکے سے ہجرت کا حکم نازل ہوا. سرکار دو عالم نے شیر خدا حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو اپنے بستر پر چھوڑا, امانتیں واپس کرنے کا حکم دیا اور بیعت ختیجہ سے سورہ یاسین کی تلاوت فرماتے ہوئے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان کی طرف تشریف لے گئے. یہاں ہے وہ محلہ جہاں حضرت ابو بکر صدیق کا مکان تھا, اور یہ تھا وہ مکان جسے دار الہجرت کہتے ہیں. اسی مقام سے دو امین و صدیق دوست قریب الدیار ہو کر مکے سے نکلے اور 3 میل کا راستہ طے کر کے جبل الثور کے دامن میں پہنچے. یہ ہے جبل الثور کی چوٹی پر وہ تاریخی غار جس نے آسمان مکہ کے آفتاب اور ماہتاب کو اپنے دامن میں چھپا لیا. حکم الہی سے مکڑی نے غار کے دہانے پر جالا بن دیا, جھاڑی نے اپنی شاخیں پھیلا دی, کبوتری نے اپنا گھونسلہ بنا دیا اور انڈے دے دیے. کفار مکہ رحمت للعالمین کی تلاش میں یہاں تک آئے مگر قدرت الہی سے وہ اس نور مبین کو نہ دیکھ سکے جو غار ثور کے اندھیرے میں جل بگر تھا. 3 روز کے بعد سرور دو عالم غار ثور سے نکلے. سب سے پہلے آپ نے جبل نور کا نظارہ کیا. اسی پہاڑی کی بلندیوں پر غار حرا میں اوپر نبوت اور رسالت کی خلط پہنائی گئی تھی. بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرا وربک الاکرم الذی علم. آپ کی نظریں حرم بیت اللہ پر جم گئی. خانہ کعبہ سے جدائی کے المناک احساس سے آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. آپ نے فرمایا, اے مکہ تو مجھے ساری دنیا سے زیادہ عزیز تر ہے, لیکن تیرے لوگ مجھے یہاں نہیں رہنے دیتے. مکے کا آخری نظارہ کرنے کے بعد سرور کونین
ایک غریب الوطن ایک مہاجر کی طرح مکے سے رخصت ہوئے. آج مکے کی زمین اس در یتیم کو نکال رہی ہے جس کی خاطر یہ کائنات مارے وجود میں آئی. آج مکے کی فضا اپنی خوشبو کو جدا کر رہی ہے. آج مکے کا آسمان اپنے نور سے محروم ہو رہا ہے, مگر وہ نور کائنات جو خاتم المرسلین رحمت للعالمین حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے روپ میں جلوہ گر ہوا, سر زمین مدینے کا مقدر بن چکا تھا. یہ ہیں وہ راستے جن سے رسالت کا چاند مدینے کے افق کی طرف روانہ ہوا. یہ چار انسانوں کا قافلہ نہیں تھا, بلکہ دو جہانوں کی عظمت تھی جو مدینے کی طرف بڑھ رہی تھی. مکے کا آسمان خون کے آنسو رو رہا تھا, زمین انگارے اگل رہی تھی, ویران وادیوں میں اڑتی ہوئی خاص ایک عظیم مہاجر کی آمد آمد کا اعلان کر رہی تھی. نبی تہامی رسول گرامی حبیبی شفیق شہید کرامی بشیر النذیر سراج منیر جمیل سراپا جمال دوا سات دن اور سات راتیں انہی پہاڑیوں انہی گھاٹیوں اور انہی ویرانوں کو عبور کر کے سید البشر اپنے رفیقوں کے ساتھ قوا میں جلوہ افروز ہوئے. اللہ اکبر کے فلک شگاف ناروں سے زمین اور آسمان گونج اٹھے. توحید کے پرستاروں نے آفتاب رسالت کو اپنے جلوں میں لے لیا, زمین اور آسمان کے نور کو جھولیوں میں بھر لیا اور اس گرد کو اپنی جبینوں پر مر لیا جو ناقائے رسول کے پاؤں سے قبا کی فضاؤں میں اڑ رہی تھی. سرور کونین نے سب سے پہلے مسجد قبا کی بنیاد خود اپنے دست مبارک سے رکھی. یہودیوں کے گھروں میں ماتم برپا ہو گیا, جیسے مسجد کی دیواریں یہودیوں کے سینے پر تعمیر ہو رہی ہیں, مسجد کے ستون یہودیوں کے دل میں تعبت ہو رہے ہیں. اسلام کی پہلی مسجد کی تعمیر ایک نئی دنیا کی تعمیر تھی. خدا کی پاک شریعت اور آسمان کی نئی بادشاہت کا سنگ بنیاد تھا, جس کے معمار اللہ کے آخری پیغام کے دائی نبی آخر الزمان احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور وہ بے نوا اور غریب الوطن یاران نبی تھے جو آسمانی فیصلے کے مطابق دنیا کی تقدیر کے مالک بننے والے تھے. مسجد قبا تعمیر ہو چکی تھی, جس کے لیے اللہ جل شانہ نے ارشاد فرمایا, وہ مسجد جس کی بنیاد پہلے ہی دن پرہیزگاری پر رکھی گئی ہے وہ اس بات کی زیادہ مستحق ہے کہ تم اس میں کھڑے ہو. یا ایہا الذین آمنوا اذا جمعہ کا دن تھا, سرور کائنات اپنے رفیقوں کے ساتھ قبا سے رخصت ہوئے. راستے میں ظہر کا وقت ہو گیا اور سرور کونین نے اس جگہ بنی سالم کے محلے میں سب سے پہلا خطبہ ارشاد فرمایا اور اسی جگہ سب سے پہلی نماز جمعہ ادا فرمائی. نماز کے بعد انصار اور مہاجرین کا قافلہ مدینے کی طرف روانہ ہوا. بروز جمعہ 12 ربیع الاول
آج مدینے کے لوگ اس عظیم مہاجر کی زیارت کریں گے جس کی رسالت پر بغیر دیکھے ایمان لا چکے تھے. آج مدینے کے لوگ اس محسن اعظم کا دیدار کریں گے جس نے ہاتھوں سے تلواریں چھین کر کتاب الہی دے دی. آج مدینے کے لوگ اس عظیم انسان کو اس عظیم جس کے قدموں میں بتوں کی خدائی نے دم توڑ دیا. عاشقان نبی گھروں سے باہر آ گئے, در و دیوار کو سجایا, پھولوں سے محرابیں بنائیں, راستوں پر آنکھیں بچھا دیں, درخت جھومنے لگے, فضا مہکنے لگی, ناقائے رسول مدینے کے حدود میں داخل ہوئی. بنو نجار کی عورتوں بچوں اور مردوں نے قصیدہ گا کر استقبال کیا. ايها المبعوث فينا بجبل امر المطار